अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं जल्दी भाग रही थी, इसलिए बस मुझे ये था कि अच्छा जल्दी से मेरे टाइम थोड़ा-सा ऐसा हो रहा था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का एहसान है कि टाइम पे क्लास शुरू हो गई है। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह आज बहुत ठंड है यहाँ पे। पाकिस्तान में भी सर्दियाँ तो आ गई हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला हम सबको अपनी हिफाज़तों में रखे, क्योंकि सर्दियाँ आती हैं तो स्पेशली बच्चे बहुत बीमार होते हैं, क्योंकि स्कूल जाते हैं ना, तो वो कोई एक बच्चा बीमार होता है तो उसके पीछे पूरा ख़ानदान बीमार पड़ जाता है। तो अपने बच्चों का भी ख़्याल रखिए। एवरी नाइट उनको शहद एंड लीमू मिला के ज़रूर पिला दें, बहुत टेस्टी होता है, बच्चे आराम से पी लेंगे, मुश्किल नहीं करते हैं। तो अगर आप पूरी सर्दियाँ ऐसे करोगे, खुद भी पी लोगे, तो फिर काफ़ी विटामिन सी भी मिल जाता है ना, तो काफ़ी आसानी हो जाती है। तो चलिए अपनी क्लास का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो एक क्वेश्चन जो पूछा जा रहा था उसका मैं आंसर करती हूँ। डिफरेंट तरह से ये बार-बार वही क्वेश्चन आता है, क्योंकि कन्फ्यूजन पता है उस क्वेश्चन में क्या है कि लोग क्या पूछते हैं कि इद्दत के बारे में, कि बेवा की इद्दत के बारे में, और उसमें ये क्वेश्चन होता है, कन्फ्यूजन होती है कि बड़ी उम्र की जो औरतें हैं क्या वो इद्दत करेंगी कि नहीं, और उनकी इद्दत में क्या रुखसत है। असल में मामला क्या है, अब आप लोगों ने गौर से सुना है, क्योंकि देखिए हर एक के घरों में कहीं ना कहीं ये मामला, मोहल्ले में, ख़ानदान में, जानने वालों में ये मामला होता है, और ये वाला क्वेश्चन अक्सर उठाया जाता है। तो आप क्योंकि कुरान के स्टूडेंट हैं तो आप लोगों को क्लियरली इस बात का पता होना चाहिए। मैं छोटा-सा कोशिश करती हूँ उसका आंसर करने की, कि इद्दत ना कुरान पाक में 2 तरह की है। एक तलाक की इद्दत है, और एक जब कोई फ़ौत हो जाता है तो उसके पीछे जो उसकी बेवा होती है, जो उसकी बीवी होती है, उसकी इद्दत है, ठीक है? 2 इद्दत है, आपने ये याद रखना है, एक तलाक की और एक बेवा की। अच्छा, लोग कन्फ्यूज़ क्या हो जाते हैं कि वो बेवा की इद्दत को तलाक की इद्दत के साथ कन्फ्यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से यूजुअली लोग कहते हैं कि नहीं जी, बड़ी उम्र में औरत की तो इद्दत ऐसे है, तो उसमें फ़लाँ रुख़सत है, फ़लाँ रुख़सत है। अच्छा, अब ये बात आपने गौर से सुननी है कि जब बेवा जो होती है ना, वो ख़्वाह छोटी उम्र की बच्ची हो, मिडल एज की हो, या वो बूढ़ी हो, हर एक की एक ही इद्दत है, और वो 4 महीने 10 दिन है, ठीक है? कोई रुख़सत नहीं है, सिवाय उसके जो प्रेग्नेंट बच्ची होती है, उसमें उसकी इद्दत 4 महीने 10 दिन से ज़्यादा भी हो सकती है, क्योंकि इट डिपेंड कि उसकी डिलीवरी कब है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि 1 हफ्ते के अंदर हो, अगले दिन हो, या 1 महीने के बाद हो। तो व्हेनेवर उसकी डिलीवरी हो जाती है, बच्चा पैदा हो जाता है, वो प्रेग्नेंट थी, उसका बच्चा पैदा हो गया, वो टाइम उसका फिर ख़त्म हो जाता है। इसके अलावा हर कोई, छोटा है, बड़ा है, बूढ़ा है, कितना भी बूढ़ा है, सबकी इद्दत है। इसलिए आप लोग ये बात ध्यान से, और कहते हैं ना कि कान वो दिमाग के अंदर डाल दें। जब भी आपसे कोई क्वेश्चन पूछेगा तो आपके पास बहुत क्लियर होना चाहिए। फिर से मैं रिपीट करती हूँ। अच्छा, ये सूरत अल बकरा की आया नंबर 234, ये आप खुद भी पढ़िए, और अगर कभी कोई क्वेश्चन पूछता है ना, तो आप उनको भी ये बता सकते हैं कि ये वो शख्स जो अपनी मौत को सबसे ज़्यादा याद करता है, और वो शख्स जो अपनी मौत के बाद की ज़िंदगी के लिए बहुत अच्छी तैयारी करता है, वो सबसे ज़्यादा अक्लमंद है। तो अल्लाह सुब्हाना ताला हमें तौफ़ीक अता करे कि हम अपनी मौत को भी याद रखें, और मौत की बाद की ज़िंदगी में भी अल्लाह सुब्हाना ताला हमें तौफ़ीक अता करे कि हम उसकी भी तैयारी करें। रसूल अल्लाह ने बहुत प्यारी दुआ सिखाई थी, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना क़ब्लल मौत, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना क़ब्लल मौत, कि या अल्लाह हमें मौत से पहले ही माफ़ कर देना। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना क़ब्लल मौत वरहमना इंदल मौत, कि जिस वक़्त हमारी मौत का वक़्त हो ना, इंदा बीच में, मतलब जिस वक़्त जान निकल रही हो, या अल्लाह हम पे रहम करना, या अल्लाह हम पे आसानी करना। वला तुअज़्ज़िबना कब वला तुअज़्ज़िबना बादल मौत, कि मौत के बाद अल्लाह सुब्हान तआला हमें अज़ाब ना देना, कब्र का अज़ाब है, या अल्लाह जो हमने पुल सिरात से गुज़रना है, या अल्लाह जो उस दिन की सख्ती है, वला तुअज़्ज़िबना बादल मौत वला तुहासिबना, या अल्लाह हिसाब किताब के बगैर ही हमें जन्नतों में दाखिल कर देना। वला तुहासिबना यौमल क़यामा इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर।
یا اللہ آپ تو ہر چیز پر قادر ہے نا. دنیا میں عمل کرنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے کہ یا پاک پروردگار آج ہمیں یہ توفیق عطا کر دے کہ تجھے راضی کرنے والے کام کر لیں تاکہ آخرت کی زندگی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جنتیں مل دے. یہ چھوٹی سی دعا ہے. جب بھی آپ یاد کرتے ہیں، کیونکہ میں نے جب یاد کی تھی نا تو یہ کیونکہ آتا ہے جیسے کہ قبل الموت، بعد الموت، عند الموت، یوم القیامہ، تو وہ ذہن میں رکھ کے نا کہ اچھا پہلے میں نے قبل الموت کا کرنا ہے، پھر عند الموت کا کرنا ہے، پھر بعد الموت کا کرنا ہے، پھر یوم القیامہ کا کرنا ہے، تو آپ کو آسانی سے یاد ہو جائے گی انشاءاللہ. تو یہ اپنی دعا، اپنی جو بھی آپ دعائیں کرتے ہیں ان میں شامل کر لیں، بلکہ اپنی اتحیات میں بھی پڑھا کریں، اپنی سجدوں میں بھی یہ دعا مانگا کریں، کیونکہ بڑی کمپلیٹ دعا ہے یہ. تو آئیے جناب اب ہم آتے ہیں اپنی سورۃ قریش کی طرف. سورۃ قریش جو ہے یہ مکی دور کی سورہ ہے، صرف 4 آیات ہیں اور اس میں 1 رکوع ہے. اب سب سے پہلے تو ہم دیکھیں گے کہ قریش کے بارے میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، کیونکہ ہم نے بچپن سے سنا ہوا ہے نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے قبیلے سے تھے، تو ہم اس نام سے فیملیئر ہیں. اب یہاں پہ آپ یہ دیکھیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قریش کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 7 چیزوں کی وجہ سے اتنی فضیلت عطا کی تھی، اور ان میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نمبر 1 یہ کہ رسول اللہ خود قریش قبیلے میں سے تھے، کہ میں قریش میں سے ہوں. نمبر 2 کہ نبوت جو ہے وہ قریش کے قبیلے میں آئی. نمبر 3 یہ کہ قرآن میں صرف قریش قبیلے کا ذکر ہے جو اس کی اہمیت بتاتا ہے. اس کے علاوہ رسول اللہ نے فرمایا کہ قریش کے قبیلے کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حاجیوں کو جو پانی پلانے کی ذمہ داری تھی نا وہ عطا کی تھی، تو اس لیے بھی ان کی اہمیت تھی. نمبر 5 یہ کہ کعبہ کے متولی جو تھے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قریش کو بنایا. آج ہم یہ دیکھیں گے کہ کعبہ کے متولی قریش کس دور میں بنے تھے، اور اس سے پہلے کعبہ کے متولی کون ہوتے تھے، اور کیسے کعبہ کی حفاظت کی جاتی تھی. اور شروع سے، کیونکہ کعبہ کا تو ہم نے پڑھا نا کہ جب سب سے پہلے فرشتوں نے بنایا، جب سے دنیا بنی ہے تب سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیت اللہ کو رکھا ہوا ہے، تو اس کی حفاظت کیسے ہوتی رہی. تو آج کا ٹاپک بہت انٹرسٹنگ ہوگا انشاءاللہ. نمبر 6 کہ قریش کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابرہہ کی فوج سے کامیابی عطا کی تھی. اور نمبر 7 یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پیغام دیا تھا، وحی کا پہلا پیغام دیا تھا، تو جو اکثر لوگ تھے وہ قریش کے قبیلے میں سے تھے، اور ان کی عبادات ایسی تھی جو آج تک کسی کی ویسی عبادت نہیں تھی. تو یہ 7 ریزن تھی. پھر جامع ترمذی کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابراہیم کی اولاد میں سے اسماعیل علیہ السلام کو چنا. اس حدیث میں آپ یہ دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ لوگوں کو چنتے ہیں. جتنی اب دیکھیں پوری کائنات، دنیا اب کتنی بڑی ہے. ہم اپنی دور کو دیکھ لیں نا، جب ہماری زندگی ہے تو ہم تو وہ والا اپنا دور دیکھیں گے. آپ دیکھیں کہ اس دور میں اتنی بڑی دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو بھی چنا ہے، مجھے بھی چنا ہے. ہم مسلمان ہیں الحمدللہ، کلمہ گو ہیں. ہم اپنی مرضی سے مسلمان گھر میں تو پیدا نہیں ہوئے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے ہی لوگوں کو چنتے ہیں. جب اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں اتنی بڑی نعمت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کہ اللہ نے ہمیں دین کی نعمت عطا کر دی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع. ابھی دیکھیں ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں نا کہ ہم ایسا سیکھیں، ہم علم حاصل کریں اور پھر ہم ایسا کام کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ راضی ہو جائے. ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ بتایا اس پہ عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اتنی بڑی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت ہے ہم پہ. جتنی بڑی اللہ کی رحمتیں ہوتی ہیں اتنی بڑی ذمہ داریاں بھی انسان کے اوپر زیادہ ہوتی ہیں. آج انشاءاللہ ہم یہ سیکھیں گے. اور رسول اللہ نے فرمایا کہ یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابراہیم کی اولاد میں سے اسماعیل علیہ السلام کو چنا، اور پھر اسماعیل کی اولاد میں سے بنو کنانا. اب یہ نام تھوڑے تھوڑے آپ اپنے کان میں سن کے یاد رکھیے گا. بنو کنانا کو چنا، اور بنو کنانا میں سے قریش کو چنا، اور قریش کے قبائل میں سے بنو ہاشم کو چنا، اور بنو ہاشم میں سے پھر انہوں نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے چنا الحمدللہ. تو اب آج ہم یہاں پہ دیکھیں گے کہ ابراہیم علیہ السلام کی ہسٹری وہاں سے سٹارٹ کریں گے، جیسے کہ میں نے اپنی چھوٹا سا ایک آپ کو وائس نوٹ بھی چھوڑا تھا کہ وہاں سے لے کے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہسٹری تک دیکھیں گے. کیونکہ اب لاسٹ سورہ میں نے آپ لوگوں کو کافی ہسٹری سنائی ہے، آج اس کا ایک ڈیفرنٹ اینگل ہم دیکھیں گے. ٹھیک ہے؟ تو اچھا، اب سنانے کا مقصد یہ ہے، دیکھیں جب آپ سٹوری کی طرح سنتے ہیں نا تو آپ کو یاد رہتا ہے، اور آپ نے اس کو اگر پوائنٹر کی طرح یاد کریں گے نا، فنگرز پہ آپ یاد کریں گے اچھا اس دور میں تو بچوں کو سنانا آسان ہو جاتا ہے. اگر آپ بچوں کو سنائیں گے، دیکھیں ہمارے لیے کتنی مشکل تھا نا کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا اتنا زیادہ ہسٹری کے بارے میں. تو جب ہمیں
हमें पता चला तो हम अपने बच्चों को छोटी-छोटी इसकी स्टोरीज़ कर के उनको सुना सकते हैं। तो उनको याद रहेगा कि अच्छा हमारे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नस्ब कैसे था और कहाँ से जद्द अमजद कौन थे, कहाँ से इस्लाम चला था। क्योंकि पता है बच्चे अक्सर क्या सवाल करते हैं आके, वो ये कहते हैं कि इस्लाम तो तब आया था जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही आई थी। तो जो हिंदुइज़्म है, वो तो बहुत पुराना रिलिजन है, उनको ऐसा लगता है। तो जब हमें इल्म होगा, तो तभी हम उनको बताएँगे ना कि सबसे पहला इस दुनिया में जो रिलिजन था, वो जो मज़हब था, वो इस्लाम ही था। लेकिन उसके बाद हम देखेंगे पैरेलल चलते-चलते कि कैसे अल्लाह सुब्हाना तआला ने अपने इस घर की कैसे हिफ़ाज़त की और अपने दीन की कैसे हिफ़ाज़त की। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो थे, अल्लाह सुब्हाना तआला के हुक्म से बीबी हाजरा और अपने न्यू बॉर्न बच्चे इस्माइल अलैहिस्सलाम को मक्का की वादी में छोड़ के जाते हैं। ये हमने बहुत दफ़ा पढ़ा है कि वो ऐसी वादी जिसमें कोई इंसान ही नहीं उस वक़्त रहता था। आप देखें कि सिर्फ़ पहाड़ और काले-काले पहाड़, जो आप लोग जो उम्रा के लिए या हज की सादत के लिए वहाँ पे गए हैं, तो आप लोगों ने देखा होगा कि कितने बड़े-बड़े पहाड़ और किस तरह के, आप देखें वहाँ पे कोई इंसान नहीं, कोई रहने की जगह नहीं है। इस्माइल अलैहिस्सलाम एक छोटे बच्चे हैं, हाजरा एक कमज़ोर औरत, किस तरह से इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनको उस वादी में छोड़ के जाते हैं। बीबी हाजरा उनके पीछे जाती है जब वो जा रहे होते हैं, क्योंकि थोड़ी-सी खजूरें और जो पानी पीने का मशकीज़ा था वो छोड़ के वो जा रहे हैं, तो वो उनके पीछे भागती हैं और उनको कहती हैं कि आप हमें कहाँ छोड़ के जा रहे हैं? वो आगे से कोई जवाब नहीं देते। फिर पूछती हैं उनसे और वो फिर जब जवाब नहीं देते तो खुद ही से आगे से कहती हैं कि क्या ये आपके अल्लाह का हुक्म है? तो आगे से वो सर हिला देते हैं। तो फिर देखिए वो बीवी, मैं अक्सर जब ऐसा दर्स देने की बात होती है ना, जब नए हस्बैंड एंड वाइफ के लिए होता है, दर्स होता है शादियों पे, तो मैं ये किस्सा हमेशा उनको ये सुनाती हूँ कि देखो उस बीवी को देखो, आप कैन यू इमेजिन अपने आप को कभी रख के देख सकते हो? वो नबिया नहीं थी, है ना? लेकिन आप देखो कि उन्होंने अपने खामन की किस तरह से फर्माबरदारी करी थी, कि उन्होंने कहा कि अगर आपके रब का हुक्म है तो आपका रब हमें ज़ाया नहीं करेगा। चुप करके वापस चली गई हैं। फिर वो ही वक़्त आपने ये सुना हुआ है ना उनके बारे में, अब फिर वो जैसे खजूरें थी, थोड़ी-सी पानी था, जैसे वो ख़त्म होता है, बच्चा अब रोना शुरू होता है। किस तरह से उस बच्चे की प्यास जब देखती हैं तो भागती हैं। सफ़ा मरवा हम जब उम्रा करने जाते हैं, हज करने जाते हैं, देखते हैं ना, अब तो उन्होंने इतना खूबसूरत बना दिया हुआ है। उस वक़्त ये 2 पहाड़ियाँ थी, तो उनके इर्द-गिर्द कैसे वो इधर से जाती हैं, उधर जाती हैं, कैसे वो तड़पती हैं। देखिए अल्लाह सुब्हाना तआला को उनका वो भागना इतना पसंद आया कि रहती दुनिया तक उस औरत के कदमों पे चलाने के लिए अल्लाह सुब्हाना तआला ने आदमी देखे, जितने बच्चे, औरतें, सबको उस पे चला दिया कि जो वहाँ पे आएगा उसका उम्रा और हज कंप्लीट नहीं है जब तक वो उनके कदमों पे उसी तरह से इधर से उधर नहीं भागता। तो अल्लाह ने कैसे उनको कबूल किया। अब यहाँ पे ये स्टोरी बताने का मकसद सिर्फ आप लोगों को उधर लेके जाना है, क्योंकि आप विजुलाइज करें, आप सोचें कि आप मक्का, आप उम्रा जब करने गई हैं, वो पहाड़ है और किस तरह की वहाँ पे कोई ऐसी वादी नहीं है। अब वो बच्चा जब रोता है, ये भागती है इधर से उधर, वो फिर आता है, जैसे वो ज़मज़म का कुआँ जो पानी निकलता है, तो वो वहाँ पे अपने हाथ से वो उसको ऐसे इकट्ठा करके रख बना लेती हैं, तो वो पानी उधर बन जाता है, वो चश्मा ज़मज़म का निकलता है। अच्छा, अब ज़मज़म का जब पानी निकलता है, तो फिर उसके बाद क्या होता है कि जैसे पानी जहाँ पे आता है ना, परिंदे वहाँ पे आ जाते हैं, वो थोड़ी-सी फसलें उगना शुरू हो जाती हैं। अब ये एक लंबी स्टोरी जो आपको पहले मैं सुना चुकी हूँ, इसलिए मैं फ़ास्ट फ़ॉरवर्ड आगे जा रही हूँ। अब क्या होता है कि एक कबीला जुरहम वहाँ से गुज़र रहा होता है, तो वो देखते हैं, क्योंकि उस वक़्त के कबाइल जब गुज़रते थे ना, तो वो पानी जहाँ पे होता था वहाँ पे वो ठहर जाते थे। तो वो उन्होंने उन्होंने देखा परिंदों को उड़ते हुए वहाँ पे, तो वहाँ से उन्होंने अपने वो कुछ लोग थे, उनका कबीला जुरहम के जो लोग जा रहे थे, उनमें से कुछ को भेजा कि जाके देखो कि यहाँ पे पानी कहाँ पे है। तो जब उनको वहाँ पे पानी पता चला, वो जहाँ पे परिंदे होते हैं ना, वहाँ पे वो उसी तरह से वो ढूँढते-ढूँढते जाते हैं। उन्होंने जब वहाँ पे देखा, आके बताया, तो वो कबीला जुरहम जो है वो ज़मज़म का, जहाँ पे आप देखिए ज़मज़म कहाँ पे है, आपको पता है ना? आप देखिए उधर, फिर आप प्लेसमेंट आप करें कि वहाँ पे वो लोग आके रुके। उन्होंने बीबी हाजरा से दरख्वास्त की कि हम यहाँ पे अगर रहते हैं, हम आप पानी की मालिक आप ही होंगी, हमें आप यहाँ पे रहने दें और हम आपको पानी की कीमत अदा करेंगे। बीबी हाजरा मान गई। इस तरह से वहाँ पे पहला एक कबीला, जो कबीला जुरहम था, वो आके आबाद हुआ।
अच्छा, अब दूसरा आप देखिए कि इस्माइल अलैहिस्सलाम अब वो बड़े हो रहे हैं। जब वो बड़े होते हैं तो कबीला जुरहम की ही एक औरत, एक बच्ची से उनकी शादी हो जाती है। और जब उनकी शादी होती है तो इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला 12 बेटे अता करते हैं। ठीक है? वो 12 बेटे जो हैं वो फिर अब 12 कबीले बनते हैं और हर कबीले का सरदार जो होता है वो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बेटे होते हैं। अच्छा, अब इस्माइल अलैहिस्सलाम की को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फिर खाना काबा का मतवल्ली बनाया था, वो उसकी हिफाज़त करते थे, उसकी देखभाल करते थे। अब हज तो उस ज़माने से शुरू हो गया था, लोग आते थे, तवाफ़ करते थे खाना काबा का, उनके लिए वो मुक़द्दस जगह थी। तो वो उस खाना काबा की हिफाज़त करते थे। अब इस्माइल अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद उनके बेटे जो हैं, उन पे ये ज़िम्मेदारी आ गई। अब वो सारे जो हैं, अब वो खाना काबा की हिफाज़त करते थे, उनकी देखभाल करते थे। अच्छा, अब क्या था कि उनके बेटों में से एक नाम आता है किदार बिन इस्माइल। अब ये नाम आप याद रखिएगा, ये आगे जाके इंशाल्लाह यहाँ से फिर आगे जुड़ेगी बात। तो किदार बिन इस्माइल जो थे ना, ये ख़ास तौर पे उनके बेटों में से एक कबीला किदार बिन इस्माइल का था ना, इनके ज़िम्मे फिर आखिर में खाना काबा की हिफाज़त करना, उसकी सफाई का इंतज़ाम करना, जो हाजी आते थे, जो तवाफ़ के लिए आते थे, उनका ख़्याल रखना, ये सारा उनके ज़िम्मे आ गया था। वक़्त के साथ-साथ औलादों की औलादें हुईं और ख़ानदान बढ़ना शुरू हो गया। ठीक है? अब मक्का में छोटी-सी जगह पे सारे रह रहे हैं। अब देखिए नस्लें बढ़ती जा रही हैं, बच्चों के बच्चे पैदा होते जैसे बड़ा ख़ानदान होता है। अब क्या हुआ था कि ये किदार बिन इस्माइल जो थे ना, इनकी भी औलाद या इनकी जो बाकी भाई थे, 12 भाई थे ना, उनकी औलादों ने क्या किया कि मक्का के इर्द-गिर्द का एरिया जो थोड़ा ज़रख़ेज़ था, जैसे ताइफ़ का हमने सुना है ना, ताइफ़ की जो वादी बहुत ज़रख़ेज़ है। इस तरह से उन लोगों ने मक्का से माइग्रेट किया और इर्द-गिर्द का जो इलाका थोड़ा सरसब्ज़ था, वहाँ पे जाके वो रहना शुरू हो गए। अच्छा, अब ये जब वहाँ पे रह रहे थे तो अब मक्का में क्या हुआ? आहिस्ता-आहिस्ता क्या हुआ था कि मक्का में बनी इस्माइल जो थे ना, वो तो उनमें से काफ़ी लोग माइग्रेट हो गए, इर्द-गिर्द के एरिया में, बहुत दूर नहीं थे। लेकिन वहाँ पे कबीला जुरहम के लोग जो थे ना, वो भी बढ़ रहे थे, उसी तरह उनकी नस्लें बढ़ी थी, तो ये ज़्यादा हो गए। फिर आहिस्ता-आहिस्ता क्या हुआ कि कबीला जुरहम ने जो खाना काबा के मतवल्ली है ना, वो कबीला जुरहम के लोग बन गए। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला का करना भी आगे देखिएगा कैसे आता है। अब काफ़ी अरसा तक बनु जुरहम काबा के मतवल्ली हुए। शुरू-शुरू में तो इन्होंने बहुत खाना काबा की हिफाज़त की, बहुत अच्छे से उसको सँभाला। लेकिन वक़्त गुज़रने के साथ-साथ जब दूसरी नस्लें आगे आईं तो उनमें एक कमज़ोरी बढ़ना शुरू हो गई। तो बनु जुरहम की तरफ से बैतुल्लाह की देखभाल में जब कमज़ोरी आना शुरू हुई तो बैतुल्लाह, जिसे इब्राहीम और इस्माइल ने तौहीद का मरकज़ बनाया था, बनु जुरहम ने अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। जैसे कि जो सदका आता था ना, जैसे जो लोग आते थे वो सदके के पैसे वहाँ पे देते थे, तो सदके के जो पैसे आते थे वो उन्होंने जमा करने शुरू कर दिए। इंस्टेड ऑफ कि वो जो पैसे आते थे वो हाजियों पे लगाते, उनके खाने पे या उनके पानी पिलाने पे, इस तरह से चीज़ों पे लगाते, उन्होंने वो पैसे जमा करने शुरू कर दिए। अच्छा, अब क्या होता कि खिदमत का जज़्बा ख़त्म होना शुरू कर दिया, तो उन्होंने जो हाजी आते थे ना, उनसे वो टैक्स वसूल करना शुरू कर दिया ताकि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा पैसे बने। अच्छा, बनु जुरहम ने जब अपनी ज़िम्मेदारी को छोड़ा तो ये देखते हुए इर्द-गिर्द के कबाइल, ज़ाहिर है कि खाना काबा तो सबके लिए एहतराम वाली जगह था, तो उनमें से 2 कबीले जो गैर इस्माइल थे, ठीक है? 2 कबीले जो गैर इस्माइल, अभी इस्माइल अलैहिस्सलाम के जो किदार बिन इस्माइल थे ना, उनकी बात नहीं हो रही है, वो भी उधर थे मक्का में, ज़्यादातर लोग जा चुके थे इर्द-गिर्द के एरिया में। अब ये कबीला जुरहम के लोग वहाँ पे कर रहे थे और वो आहिस्ता-आहिस्ता खाना काबा उन्होंने इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, पैसे जमा करने शुरू कर दिए। अच्छा जी, अब क्या हुआ था कि 2 और कबीले थे जो गैर इस्माइल थे, बनु बकर और बनु ख़ज़ाआ। बनु ख़ज़ाआ, बनु बकर जो थे, उन्हें ये लगा कि ये क्या बात हुई, क्योंकि उनके लिए तो बढ़िया था। जैसे आज आप देख लीजिए कि कोई गलत काम होता है तो बाकी लोगों को अच्छा नहीं लगता, फिर कोई ना कोई उठता है, वो फिर उस गलत चीज़ के लिए बात करता है। तो इसी तरह से इन 2 कबीलों ने मिलके प्लान किया कि कबीला जुरहम जो है ना, उनको यहाँ से हटाया जाए और इसकी जो खाना काबा की हिफाज़त की ज़िम्मेदारी है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सवाल पूछना है इसके बारे में, तो हम देखते हैं कि इसको हम अपने ज़िम्मे ले लेते हैं।
تو اب کیا ہوا تھا کہ جب بنو بکر اور بنو خزاع نے یہ کرنا شروع کیا تو ان کی آپس میں انہوں نے جب ان کو سمجھانا شروع کیا، ان کو منع کیا کہ تم ایسے نہ کرو، اور ان کے اندر پھر کشمکش ہونی شروع ہو گئی، اور آخر میں کیا ہوا کہ ان میں جنگ ہوئی۔ اور جنگ جب ہوئی ہے دونوں بنو بکر اور بنو خزاع، کیونکہ یہ تعداد میں بھی زیادہ تھے، اور وہ بنو جو آ کے رکے تھے وہاں پہ بنو کون سے تھے، قبیلہ جرہم، ٹھیک ہے، ان سے جب ان کی جنگ ہوئی تو قبیلہ جرہم والے ہار گئے۔ جب ان کو شکست ہوئی تو انہوں نے کیا کیا کہ جب وہ مکہ سے جا رہے تھے نا تو انہوں نے زمزم کے کنویں کو، جو کچھ سامان تو اپنا ساتھ لے کے نکل رہے تھے کیونکہ شکست ہوئی تھی، بھاگ رہے تھے وہاں سے، تو اپنی تلواریں اور ایسی چیزیں نا انہوں نے زمزم کے کنویں میں ڈال کے اپنا سامان بھی ڈالا، اور اس کو اوپر سے بالکل ایسے کر دیا کہ وہ پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ یہاں پہ کنواں ہے، اس کو بھر دیا جیسے سامان سے۔ اب وہ جب بنو بکر و خزاع جو ہے وہ مکہ میں آتے ہیں تو ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کنواں کہاں پہ ہے، آب زمزم کا۔ تو آب زمزم کا کنواں بند ہو گیا۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ آب زمزم کا کنواں اس ٹائم پہ بند ہوا تھا، اور پھر کب کھلا تھا اب یہ بھی ہم دیکھیں گے۔ اچھا جی، اب کیا تھا کہ اب کعبہ کی حفاظت بنو بکر اور خزاع کے پاس آ گئی۔ ان میں جو بنو بکر تھا نا، یہ خانہ بدوش قبیلہ تھا، کبھی کہیں ہوتا تھا، تو اس کی وجہ سے پوری ذمہ داری جو ہے وہ بنو خزاع کے ہاتھ میں آ گئی۔ اچھا، اب بنو خزاع آہستہ آہستہ نئی نسلیں آتی گئی۔ شروع میں تو اس نے بہت اچھے سے حفاظت کی، دیکھ بھال کی۔ آج بھی آپ دیکھیں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم دیکھتے ہیں ہائے خانہ کعبہ میں اب یہ چینجز آ گئی ہیں، اب یہ رول بن گیا ہے، اب یہ کرائے اتنے مہنگے کر دیے، اب حج اتنا مہنگا ہو گیا۔ اب اسی چیز کو اب دیکھیے گا کہ شروع سے اب جو ہسٹری آ رہی ہے تو کیا کیا ہوتا ہے۔ اچھا جی، اب بنو خزاع کے ذمہ بیت اللہ کی ساری ذمہ داری آ گئی۔ اب کیا ہوا کہ شروع میں بنو خزاع نے تو بڑی ذمہ داری کا احساس دیا، پھر آہستہ آہستہ نسلیں آئیں تو انہوں نے وہی کام کیا جو بنو جرہم نے کیا۔ انہوں نے بھی ٹیکس لینا شروع کر دیا، کعبہ کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا۔ بنو خزاع کا ایک آدمی جو تھا وہ شام کی طرف جاتا ہے، اور وہاں پہ عمالقہ قوم پتہ کون سی تھی، جس کو جالوت کی قوم کا ہم نے جو قصہ پڑھا ہوا ہے، تو یہ عمالقہ کے جو ہوتے تھے نا بادشاہ ہوتے تھے، ان کا لقب فرعون ہوتا تھا۔ تو ادھر گیا، شام میں گیا، کون تھا، خزاع کا ایک شخص، جو کہ دیکھیں خزاع کے پاس اب کیا خانہ کعبہ کے متولی ہیں، اس کی حفاظت کر رہے ہیں۔ اب ایک قسم کے یہ دینی لوگ ہیں، جیسے آج کل ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ خانہ کعبہ کے متولی تو دینی لوگ ہیں، مطلب لوگ ان کو دین کے لحاظ سے جانتے تھے۔ ان میں سے ایک شخص جاتا ہے عمالقہ، اور وہاں سے وہ ایک بت لے کے آتا ہے جس کا نام تھا حبل۔ ہم نے جنگ احد میں بھی اس کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا۔ اچھا، وہ بت لے کے آتا ہے، اور وہ کمبخت کیا کرتا ہے کہ وہ خانہ کعبہ کے ساتھ ہی اس کو نصب کر دیتا ہے، کیونکہ وہی متولی تھے، اس کو کس نے روکنا تھا۔ لوگوں نے اس وقت اعتراض بھی کیا، لیکن کافی لوگ ایسے تھے جو پھر چپ ہو گئے، کیونکہ یہی سارا انتظام سنبھالتے تھے۔ اچھا، اس نے کیا کیا کہ شروع میں تو اس نے یہ کہا کہ یہ بت جو ہے اس کو برکت لینے کے لیے کہ اس کی تعریفیں کرنا شروع کی، لیکن دیکھیں نسلیں آگے چلتی گئی نا، جیسے اس سے اگلی نسل آئی، تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ برکت حاصل کرنے کے لیے پھر اسی بت سے پھر انہوں نے دعائیں کرنی شروع کر دی۔ اب کیونکہ وہ سامنے ان کی آنکھ میں نظر آ رہا تھا، ان کو یہ تھا پچھلی نسل، جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن پاک میں بار بار کہتے ہیں نا، تمہارے آباء و اجداد ایسے کرتے تھے تو تمہیں کیا سمجھ نہیں آتی ہے، ان کے پیچھے نہ لگو۔ تو یہی ہوا۔ اب ہسٹری یہاں سے آپ لوگوں نے پکڑنی ہے ہسٹری کو، کہ خانہ کعبہ میں بت کیسے آئے تھے، کیونکہ پہلے تو توحید کا مرکز تھا۔ لوگ اکثر پوچھتے ہیں کہ اچھا مشرکین مکہ تھے تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تھے تو یہ تو مسلمان تھے، کیونکہ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے نا، تو پھر یہ کیسے مشرکین بن گئے؟ تو یہ اب آپ نے اس طرح سے اس کو یاد رکھنا ہے۔ اب کیا تھا کہ آہستہ آہستہ جو اگلی نسل آئی نا، انہوں نے اس بت سے پھر اس کی جو کہتے ہیں نا کہ برکت لینا شروع کر دی۔ دیکھیں آج بھی ہم اپنے ارد گرد یہی چیز دیکھتے ہیں کہ جس چیز سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں جو اتنے واضح الفاظ میں کہا، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں پکار تمہاری سنتا ہوں، میں تمہارے قریب ہی ہوں، میں تمہاری شارک سے زیادہ قریب ہوں۔ پھر بھی ہم لوگ جب مانگنا شروع کرتے ہیں تو وسیلے ڈھونڈنا شروع کرتے ہیں نا، اس کا کر کے کرتے ہیں۔ اس وقت بھی دیکھیں یہ اللہ کو جانتے تھے، اللہ کو پہچانتے تھے، لیکن یہ ایک وسیلہ بناتے تھے
کہ یہ ایک نیک لوگ ہیں، ان سے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول ہو جائیں گی، کیونکہ ہم تو گناہ گار ہیں، ہماری دعا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تک پہنچتی نہیں ہے، تو یہ ہمارے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جب مانگیں گے تو اللہ قبول کر لیں گے، اور پھر اس کی ڈفرینٹ شکلیں نکلنا شروع ہو جاتی. اسی طرح سے جو آپ دیکھیے جب مزاروں پہ جاتے ہیں، دیکھیے وہاں پہ اگر کسی بزرگ کا مزار ہے، ضرور میں کہتی ہوں عورتیں تو خیر اینی وے نہیں چاہتی ہیں، اگر کوئی جاتا ہے ان کی فاتحہ پڑھتے ہیں وہاں جا کے، لیکن اگر وہاں پہ اس مقصد سے جاؤ کہ یہ بزرگ جو ہے یہ مجھے عطا کروائیں گے، اور ان سے آپ دعا مانگتے ہو کہ یہاں پہ آ کے میں یہ دھاگا باندھوں یا یہ میں منت مانگ لوں، تو آپ وہ دیکھیے کہ اس زمانے میں جب ابھی اسلام بھی نہیں آتا، وہی کانسیپٹ، وہی ذہن سازی جو ہوتی ہے نا، آپ دیکھیے کہ انسان تھے نا، اسی طرح سے کیسے شرک پینیٹریٹ ہوتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا ہمیں بچا بچا کے، قرآن پڑھنے والے جو بھی اسٹوڈنٹ ہیں آپ دیکھیں ایک ایک چیز قرآن میں کھول کے رکھتی کہ دیکھو شرک جو ہے نا، یہ بت اس زمانے کے تو بت شرک بنا رہے تھے نا، بتا رہے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ بتوں کی پوجا نہ کرو یہ وہ. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ دیکھو تم اپنے خواہش نفس کو اپنا خدا بناتے ہو. تو کس طرح سے رسول اللہ نے بتایا کہ قیامت کے ٹائم پہ ایسا ہوگا، قیامت کے قریب ایسا ہوگا کہ لوگ لیبل چینج کر دیں گے، حرام کا لیبل چینج کر کے اس کو حلال بنا دیں گے. آج آپ دیکھ لیجئے ہر جگہ پہ ہم اپنی ایسے فنکشنز ہوتے ہیں جہاں پہ کھلے عام اللہ کی نافرمانیاں ہوتی ہیں تو ان کے نام چینج کر دیتے ہیں. انہی انویٹیشن کے اوپر ہم نے بسم اللہ، اعوذ باللہ، پھر ایک جو قرآن کی آیت بھی لکھی ہوتی ہے، ہم نے سارا کچھ کیا ہوتا ہے، اور پھر ساتھ اس کے اندر کیا کیا ہم لوگ کرتے ہیں، یہی سارا کچھ. آپ پتہ ہے جب ہم ہسٹری بھی پڑھ رہے ہیں نا تو ایسا لگے گا کہ آج کے دور کی بات ہم پڑھ رہے ہیں کہ عمالقہ کا علاقہ وہ تھا جہاں پہ بادشاہ کا لقب میں نے بتایا نا فرعون تھا. اب حبل نامی بت لے آئے. اس کے بعد کیا ہوا کہ انہوں نے آہستہ آہستہ پھر اسی بت کی پوجا کرنی شروع کر دی. پوجا اسی طرح سے کہ اسی سے منتیں مانگتے تھے، اور پھر یہ پہلا بت وجہ بنا 360 بت کا، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ میں بت توڑے تھے. اب دیکھیں 13 سال رسول اللہ مکہ میں رہے تھے لیکن بت نہیں توڑے تھے اس وقت، کیونکہ اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم ہی نہیں تھا. اس وقت اتنی طاقت بھی نہیں تھی کہ اس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ حضرت علی بھی دیکھے ادھر تھے، حضرت عمر ادھر تھے، سارے صحابہ تو تھے نا، لیکن وہ تعداد میں اتنے کم تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے مسلمانوں کو پورا تیار کیا اس کے لیے. آج ہم کہتے ہیں کہ اچھا جی پہلے تیار کرے پھر کرے، تو ہم تو بورن مسلمان ہیں، وہ تو اس وقت مسلمان ہو رہے تھے. وہ نیو بورن اس لیے تھے کہ ابھی اسلام کو کچھ ہی سال ہوئے تھے، رائٹ. تو اب یہاں پہ ہم دیکھیں کہ آہستہ آہستہ 360 بت جب آگے، اب یہاں پہ اب تھوڑا سا چینج آپ دیکھیں گے کہ حضرت اسماعیل کی اولاد میں سے ہم نے کدار بن اسماعیل کا پڑھا تھا نا. کدار بن اسماعیل جو تھے وہ مکہ میں موجود تھے، تعداد ان کی کم تھی، جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ مکہ کے ارد گرد کے ایریا میں کچھ لوگ ان میں سے چلے گئے تھے، اپنا خاندان لے کے وہاں پہ بسنا شروع ہو گئے تھے. اچھا اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پلان دیکھیے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب چلنا تھا. تو پھر اب کیا ہوا کہ حضرت اسماعیل کی نسل میں سے ایک نام آگے آتا ہے عدنان. جب ہم نسب پڑھتے ہیں نا رسول اللہ کا، اس میں آپ یاد رکھیں کہ عدنان کا، اب کیونکہ ان سے رسول اللہ کا کیونکہ نسب چلنا تھا، تو دوسری صدی میں عدنان ہی کی نسل میں سے کنانا کی اولاد میں ایک نام جو ہے وہ واضح ہوتا ہے. اس کا نام آتا ہے فہر بن مالک. فہر بن مالک جو تھا وہ کنانا جو تھے نا ان کے گریٹ گرینڈ سن تھے. اب یہاں پہ آ کے آپ کو نمبر کے ساتھ یاد کرنا پڑے گا. آگے میں آپ کو آسان نمبر دے دیتی ہوں لیکن آپ تھوڑا سا بس اس کو دیکھیے گا کہ یہ جو فہر بن مالک تھے نا، انہی کی اولاد میں سے قریش قبیلہ بنا تھا. اب آپ نے غور کرنا ہے، ٹھیک ہے. بنو اسماعیل ہم نے پڑھا، بنو اسماعیل سے کدار کا نام ابھی آپ نے سنا، کدار بن اسماعیل. کدار بن اسماعیل سے عدنان، یہ شارٹ کٹ میں آپ کو بتا رہی ہوں، عدنان تک ہم آتے تھے. عدنان سے بنو کنانا، اور بنو کنانا سے فہر بن مالک، ٹھیک ہے. فہر بن مالک تک ہم آتے ہیں. انہوں نے فہر بن مالک کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 7 بیٹے عطا کیے. تو اس سے 7 قبیلے بنے تھے، جو قریش کے 7 قبیلے تھے نا، ان کے جو جد امجد جیسے جاتے ہیں نا تو وہ فہر بن مالک ہے ان کا نام. اچھا جی، ان کی اب 6 جنریشن میں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک انسان کو چنا جو کہ قصی بن کلاب. قصی بن کلاب ہم نے لاسٹ کلاس میں ان کے بارے میں پڑھا تھا. اب ہم ان کو ایک ڈیفرنٹ اینگل سے بھی دیکھتے ہیں. قصی بن کلاب جو تھے، انہوں نے بڑی شہرت حاصل کی تھی، وہ آپ نے پہلے سن لیا ہے.
ابھی تک خانہ کعبہ کے متولی جو تھے وہ غیر اسماعیل تھے، ٹھیک ہے؟ جب قصی بن کلاب کا زمانہ آیا نا، اس سے پہلے خانہ کعبہ کے جو متولی تھے وہ غیر اسماعیل تھے، جو بنو خزاعہ سے تھے۔ ساتھ ساتھ یہاں بنو اسماعیل بھی بڑھ رہے تھے، جیسا کہ یہاں پہ ہم نے دیکھا تھا کہ عدنان کے بعد بنو کنانہ تھے، پھر فہر بن مالک آئے، اور پھر فہر بن مالک کی اولاد جو تھی وہ ان میں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قصی بن کلاب کو چنا تھا۔ اچھا، اب غور کریں ذرا، اب یہ قصی بن کلاب تھے، اب خانہ کعبہ کے متولی کون ہے؟ غیر اسماعیل ہے۔ اب قصی بن کلاب جو تھے یہ کون تھے؟ اسماعیل، بنو اسماعیل میں سے تھے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کرنا ہوا کہ ان کی شادی جو ہے وہ خزاع کے اس گھرانے میں ہوتی ہے، وہ جو ان کی بیٹی سے ہوتی ہے، جو خانہ کعبہ کا مین حفاظت کرنے والا مین متولی تھا، جو حاجی آتے تھے ان کو پانی پلانا، ان کا خیال رکھنا، تو ان کی بیٹی سے ہوا تھا۔ اچھا، اب قصی بن کلاب تھے بہت انٹیلیجنٹ، ان کو لوگ بہت اپریشیٹ کرتے تھے، ان کا نام بھی بہت تھا، اوپر سے ان کی سردار کی بیٹی سے شادی ہوئی۔ تو اب کیا ہوا کہ جب اس کا نام آتا ہے حلیم، جو جس سے ان کی شادی بیٹی سے شادی ہوئی تھی۔ اچھا، جب حلیم کی ڈیتھ ہوتی ہے نا، تو آٹومیٹیکلی کیا ہوتا ہے کہ قصی بن کلاب جو تھے، ان کا کیونکہ نام بھی بہت زیادہ تھا، تو ان کے ذمے، کیونکہ داماد تھے تو ان کے ذمے خانہ کعبہ کی حفاظت کرنے کا ذمہ آ گیا، اور حاجیوں کو پانی پلانے کا۔ یہ تو انہوں نے جو پہلے کمیٹی تھی نا، ان کے ساتھ ہی مل کے یہ کام کرنا شروع کر دیا۔ اچھا، اب کیا تھا کہ وقت گزرنے کے ساتھ کیا ہوا کہ بنو خزاع، کیونکہ یہ کافی دیر سے خانہ کعبہ کے متولی تھے، اب ان کے جو بڑے بوڑھے تھے نا، لوگوں نے مل کے ان کو بھی اس کمیٹی میں شامل کیا تھا۔ ان بنو خزاع کے جو لوگ تھے ان کو یہ اچھا نہیں لگا کہ یہ کیا مطلب ہوا کہ ہمارا قبیلہ، وہ تو بڑی احترام سمجھتے تھے، مطلب بڑی عزت کی جگہ تھی ان کی، کہ وہ ہمارے قبیلے سے اس میں چلا گیا، جو ہے قصی بن کلاب جو ہیں ان کو ذمہ داری دے دی ہے، تو ان کو اچھا نہیں لگا۔ اچھا، اب کیا ہوا کہ مخالفت بڑھنی شروع ہو گئی۔ اب جب مخالفت بڑھنے لگی تو انہوں نے اپنے خاندان، اچھا جب خزاع کے ساتھ مخالفت بڑھی نا، تو قصی بن کلاب نے اپنے خاندان جو بنو اسماعیل کے لوگ آؤٹ آف مکہ تھے، ٹھیک ہے، ان کو میسج بھیجا کہ مجھے تم لوگوں کی ہیلپ کی ضرورت ہے۔ انہوں نے سب نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ کیا چاہتے ہیں؟ انہوں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ لوگ سارے جو ہے مکہ کے ارد گرد آ کے رہنا شروع کر دو، تاکہ ہماری طاقت زیادہ ہو اور ہم لوگ مقابلہ کر سکیں اگر ہمارے اگینسٹ کوئی آتا ہے، کیونکہ خانہ کعبہ کی متولی مطلب ہم لوگ ہیں، کیونکہ ہم بنو اسماعیل میں سے ہیں۔ اچھا، اب وہ کیا ہوا کہ یہ قبیلے کے لوگوں کو جب دوسروں کو پتہ چلا، تو بنو اسماعیل کے جتنے بھی لوگ تھے وہ آہستہ آہستہ خانہ کعبہ مکہ کے ارد گرد آ کے آباد ہونا شروع ہو گئے، تو اس سے ان کی طاقت زیادہ بڑھ گئی۔ اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس طرح سے آہستہ آہستہ بنو قریش کی طرف ہم آ رہے ہیں۔ اچھا، سب کہتے ہیں کہ اچھا، کیونکہ ہم نے پڑھا تھا نا کہ قصی بن کلاب جو تھے، ان کا لقب جو تھا نا مجمع، مطلب جمع کرنے والا، تو ان میں یہ خاص اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو یہ دی ہوئی تھی طاقت کہ یہ جب بات کرتے تھے لوگ ان کی بات مان جاتے تھے۔ تو اس طرح سے انہوں نے، یہ پہلے انسان تھے جنہوں نے بنی اسماعیل کو سب کو ارد گرد کے علاقے سے جمع کیا تھا۔ اچھا جی، اب 5ویں صدی میں عرب کو منظم کر کے ایک طاقت بنایا۔ قصی بن کلاب کو لوگ جو تھے ان کی بہت عزت کرتے تھے۔ اب جب معاملہ اتنا بڑا کہ بنو خزاع اور اسماعیل میں جنگ ہونے کا ڈر ہوا، تو کچھ وہاں کے جو لوگ تھے، بزرگ تھے، انہوں نے ثالث بنے اور دونوں کے اندر صلح کروا دی، اور انہوں نے کہا کہ قصی بن کلاب، وہ جو بزرگ تھے نا، انہوں نے کہا کہ قصی بن کلاب جو ہیں وہ خانہ کعبہ کے متولی ہونے کے زیادہ حقدار ہیں، کیونکہ یہ بنو اسماعیل میں سے ہیں۔ انہوں نے ایک اور فیصلہ بھی کیا، انہوں نے کہا کہ جب یہ جنگیں ہو رہی تھی نا، آپس میں لڑائیاں تو ان کی ہو رہی تھی، کہ بنو خزاع اور بنو بکر کہ جن لوگوں نے ان کا جب ان کی لڑائیاں ہوئی ہیں، تو ان کا جو قصی بن کلاب اور ان کے بنو اسماعیل کے جو لوگوں میں سے کسی کا قتل جو کیا ہے، تو ان کو ان کی دیت دینی پڑے گی۔ اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ان کو نہیں دینی پڑے گی، کیونکہ یہ تو مظلوم تھے، انہوں نے تو جنگ پہلے شروع نہیں کی، لڑائی پہلے شروع نہیں کی۔ اچھا، آہستہ آہستہ کیا ہوا کہ ان کو تو طاقت مل گئی۔ یہی وقت تھا جب بنی اسماعیل نے حجاج کا علاقہ بھی فتح کر لیا تھا۔ اچھا، اب قصی بن کلاب جو تھے، ایک اور انہوں نے کام کیا کہ قریش کے تمام قبائل جو
6 कबाइल थे ना, उनको इन्होंने 7वां तो इनका अपना था, उनको जोड़ा और हर कबीले की ज़िम्मेदारी एक लगा दी, डिफरेंट-डिफरेंट काम हर कबीले को दे दिए, ताकि हर कबीला अपनी इम्पोर्टेंस फ़ील करे और वो हर कोई खाना काबा बैतुल्लाह जो है उसकी खिदमत करके अपने आप को इम्पोर्टेंट समझे। और फिर ही वाज़ द वन जिसने इनको ये एहसास दिलाया कि खाना काबा की जो खिदमत करना है वो हम अल्लाह के ग़ुलाम हैं और हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के घर की हिफाज़त करना जो है हमारा फ़र्ज़ है और हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये एज़ाज़ बख्शा है। अच्छा जी, अब क्या हुआ था कि मक्का के रूहानी पेशवा और हाकिम जो थे वो कुसै बिन कलाब बन गए। शहर जो था वो मिल-जुल कर चलना शुरू हो गया। कुसै बिन कलाब ने ये प्लान बनाया कि बाहर से जो भी ताजर आएगा, नॉट हजाज, जो हज करने आए या उम्रा करने आए, उनकी बात नहीं हो रही। इन्होंने क्या कहा कि बाहर से जो ताजर, क्योंकि आपको याद है पिछली क्लास में हमने कहा था कि इन्होंने कहा सारे अपने सब भाइयों को भेजा था और ये मुआहदे किए थे कि हमारी पोर्ट इस्तेमाल करें। तो इन्होंने जो ताजर थे ना उन पे टैक्स का कहा कि हम उनसे उशर लेते हैं और जो उशर के पैसे आएंगे वो हम खाना काबा क्यों की हिफाजत करने में, उसको उसकी अगर कुछ चीज़ ख़राब होती है उसको ठीक करने में, और जब हाजी आते हैं उनको पानी पिलाना, उनके ख्याल रखने में हम ये पैसा लगाएंगे। इस तरह से मक्का आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि टैक्स के मन पैसा भी आना शुरू हो गया था, ऊपर से तजारत शुरू हो गई थी, मक्का फ्लरिश करना शुरू हो गया। उन्होंने कुरैश को ये शऊर दिया कि लोग जो है वो खुद बैतुल्लाह जो है वो जो कुरैश हैं वो उसके खादिम हैं, नौकर हैं, और हुजाज जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला के मेहमान हैं। तो इसलिए अल्लाह के मेहमानों की खिदमत करना हमारा फ़र्ज़ है। अच्छा, अब 480 एडी में कुसै बिन कलाब का इंतकाल हो गया। उन्होंने मरते वक्त अपने बेटा अब्दुद्दार जो थे उनके हवाले ये जिम्मेदारी की। अब कुसै बिन कलाब के बेटे हैं, उनमें से एक बेटा अब्दुद्दार है जिसके उन्होंने ये जिम्मेदारी कर दी कि हाजियों को पानी पिलाना और ये सारी जिम्मेदारी जो है ये उसकी है। कुसै बिन कलाब के 4 बेटे थे, उनमें से एक बेटे थे जिनका नाम अब्दे मनाफ था। अब्दे मनाफ बहुत इंटेलिजेंट थे, उन्होंने अपने बाप की ज़िंदगी में ही अपनी ज़हानत प्रूफ कर चुके हुए थे। अब्दे मनाफ भी हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था। अच्छा, अब क्या हुआ कि हमेशा की तरह एक नस्ल ने तो बहुत अच्छे से किया, खाना काबा की हिफाजत की, फिर आहिस्ता आहिस्ता उनकी औलादें जवान हुई, दूसरी नस्लें आईं, उनमें आपस में झगड़ा होना शुरू हो गया। अब हुआ क्या कि क्योंकि अब्दे मनाफ जो थे ये बहुत इंटेलिजेंट थे, इनको लोग बहुत इज्जत भी करते थे, उन्होंने इनकी जो अब्दे मनाफ के बच्चे थे, आगे नस्लें जो चली, उन्होंने कहा कि हमारे दादा ने फैसला ठीक नहीं किया, जबकि खाना काबा की जो मतवली थे वो हमें होना चाहिए था क्योंकि हम लोग ज़्यादा उसके हकदार हैं। अच्छा, अब्दे मनाफ के बेटों ने कहा कि हमारे दादा का फैसला ठीक नहीं है। अब ये क्या हुआ कि अब ये 7 कबीले जो थे ना ये डिवाइड हो गए और इनमें करीब था कि इनमें लड़ाई शुरू हो जाती। ये 7 कबीले बने जो एक अखलाफ के नाम से था। इसका चले आपको इतनी ज़रूरत नहीं है, मैं इतनी डिटेल में यहाँ पे नहीं जाती हूँ। अच्छा, अब ये दो हिस्सों में डिवाइड हो गए कि दोनों में करीब था कि जंग होनी शुरू होती, तो इनमें ये फैसला करवाया गया कि हमारे दादा जो थे वो इन्होंने आपस में बैठे और अगेन वहाँ के जो बड़े बुजुर्ग थे उन्होंने इनके अंदर सुलह सफाई कराने की जब कोशिश की तो ये मान गए इस बात पे कि देखिए उन्होंने उनको ये एहसास जगाया कि तुम्हारे दादा जो थे उन्होंने किस तरह से बनु इस्माइल को जमा किया था एक जगह पे, तो आज तुम उसी के लिए लड़ रहे हो। तो आखिर में इन्होंने कहा कि ठीक है, हमारे जो दादा ने फैसला किया हम उसको मानते हैं, और हम सारे मिलजुल कर उन्होंने डिपार्टमेंट अपने तकसीम कर दिए कि हम सब मिलकर खाना काबा की हिफाजत करेंगे, उसके मतवाली बनेंगे। अच्छा जी, अब सब मिलकर रहने लगे। अब्दे मनाफ के 4 बेटे, अब अब्दे मनाफ के कितने बेटे थे? 4। अब यहाँ से आपने फिर हिस्ट्री जरा गौर से सुनिए। नंबर 1 अब्दे शम्स, नंबर 2 नौफल, नंबर 3 हाशिम और नंबर 3 मुतल्लिब। ये 4 उनके बेटे थे। मुतल्लिब का भी आप जरा याद रखिएगा और हाशिम का याद रखिएगा। अच्छा, अब्दे मनाफ के बाद कबीले की लीडरशिप अब्दे शम्स को मिली। ये माली तौर पर कमज़ोर थे और ट्रैवल बड़ा करते थे, तो इस वजह से एक तो ये माली तौर पे कमज़ोर थे, दूसरा ट्रैवल करते थे, तो ऑटोमेटिकली जो काबा के मतवली थे वो बन गए हाशिम। अब हाशिम की भी हिस्ट्री हमने पहले पढ़ी थी कि लोग उनको बहुत अप्रिशिएट करते थे, लोग उनकी बड़ी इज्जत करते थे, उनका बड़ा नाम था, बड़े इंटेलिजेंट थे। इन्होंने अपने भाइयों को, याद है मैंने बताया था कि डिफरेंट कंट्रीज में भेजा था कि आप जाके बात करो तजारत के बारे में, उनसे जाके आप लोग कहो कि हमारी पोर्ट इस्तेमाल करें, और उसकी वजह से मक्का फ्लरिश करना शुरू हो गया था।
اب ہاشم جو تھے نا یہ بڑے نرم دل تھے. جب مکہ میں قحط آیا تھا تو انہوں نے کیا کیا تھا, فلسطین سے گندم منگوائی تھی اور وہ پھر روٹیاں بناتے تھے, ایک شوربہ بڑا سا بنا کے شوربے کے اندر وہ ڈبو کے تو وہ پھر لوگوں کو کھلاتے تھے, یہاں تک کہ جب حاجی آتے تھے تو ان کو بھی وہ اسی طرح سے شوربے میں روٹی بھگو کے وہ کھلانے کا ان کا ایک آتا ہے کہ یہ بہت نرم دل کے تھے. اب ہاشم جو تھے یہ ایک بزنس مین بھی تھے, بہت تیز تھے, ان کے دوسرے علاقوں سے بہت اچھے تعلقات بھی تھے, یہ ہم نے پڑھا ہے. اچھا, ان کی کوشش کی وجہ سے قریش کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت عزت بخشی. کیوں؟ کیونکہ ارد گرد آپ دیکھیں مکہ تو چھوٹی سی ایک جگہ تھی, لیکن ارد گرد ان کے سپر پاورز تھی. اس کے باوجود بھی وہ ان کی اتنی عزت کرتے تھے کہ جب ان کے قافلے جاتے تھے سامان لے کر تو کوئی ان کے قافلوں کو لوٹتا نہیں تھا. اس زمانے میں آپ دیکھیے کہ راتوں کو بھی گزرنا ہوتا تھا, قافلے سامان کیا لے کے جاتے تھے. آپ سوچئے کہ کوئی جا رہا ہے تو اس کے پاس پیسے ہیں اور سونا ہے اور اس طرح سے لے کے جا رہا ہے, لیکن اس کو کوئی ہاتھ نہیں لگا رہا. جبکہ دوسرے لوگوں کے قافلے لوٹے جاتے تھے, اور قافلے نہ صرف سامان لوٹتے تھے بلکہ جو ان کے ساتھ عورتیں ہوتی تھی, بچے ہوتے تھے, آدمی ہوتے تھے, ان کو بھی وہ لوٹتے تھے اور ان کو وہ بیچتے تھے. انسان اس وقت بکتے تھے, ٹھیک ہے, وہ مال کی طرح ہوتے تھے. آپ کو یاد ہے نا حضرت یوسف علیہ السلام کو کیسے بیچا تھا؟ اسی طرح سے قافلے لوٹا کرتے تھے, اور یہ بہت خوفناک خطرناک بات ہوتی تھی. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو اتنی عزت دی ہوئی تھی کہ ان کا قافلہ, جو قریش والوں کا قافلہ تھا, اس کو کوئی ہاتھ نہیں لگاتا تھا. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا بڑا ان کے اوپر کرم کیا ہوا تھا. اچھا جی, اب آگے دیکھیے کہ قریش کے قبائل دوسرے ملکوں میں ٹیکس فری گزرتے تھے. اچھا, اور اب آہستہ آہستہ یہ مضبوط ہونا شروع ہو گیا مکہ. ہر قریشی جو تھا اس زمانے میں, ہر قریشی بزنس مین تھا. اچھا, جو خود بزنس نہیں کرتے تھے, وہ جو لوگ قافلے لے کے جاتے تھے ان کے ساتھ وہ انویسٹ کر دیتے تھے. اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ اب ہوا کیا کہ عبد مناف کی اولاد میں سے, اب نام میں نے آپ کو بتائے تھے نا, ہاشم تھے اور عبد شمس تھے, مطلب تھے اور نوفل تھے. اچھا, اب ہاشم جو ہے یہ ان میں سے جن کا بھی ہم ذکر کریں, یہ یسرب از مدینہ جاتے ہیں. یہ آتے جاتے تھے کیونکہ تجارت کرتے تھے نا یہ لوگ, تو وہاں سے آگے شام جاتے ہیں, وہاں سے آگے یمن کی طرف نکلتے تھے, فلسطین کی طرف جاتے تھے. تو یہ لوگ جو تھے, جب ہاشم جو ہیں یہ جاتے ہیں تجارت کی خاطر, راستے میں یہ مدینہ میں بھی رکتے ہیں کافی دیر. اچھا, مدینہ میں جب رکتے ہیں تو وہاں پہ ایک عورت جو ہے مدینہ میں کوئی خاتون تھی, ان کو یہ اپنے نکاح کا پیغام بھیجتے ہیں. اب ذرا یہاں پہ غور کریں, یہ اس زمانے کی بات ہے. اب وہ عورت جو تھی نا, وہ بہت بڑی بزنس ویمن تھی. اس نے کہا کہ ٹھیک ہے, میں آپ سے نکاح کرنے کو تیار ہوں. کن کو کہہ رہی ہیں؟ ہاشم کو, نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا, ٹھیک ہے, وہ ان کو کہہ رہی ہیں, پردادی ان کو کہہ رہی ہیں کہ میں آپ سے نکاح کرنے کو تیار ہوں, لیکن میری شرط ہے, اور شرط یہ ہے کہ میں نکاح کے بعد مدینہ میں ہی رہوں گی, میں یہاں سے نہیں جاؤں گی کیونکہ میرا بزنس ہے بہت بڑا ادھر. ہاشم مان جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے, تم یہاں پہ رہو, میں آتا جاتا رہوں گا. اب کیا ہوا کہ ہاشم جو ہے وہ آگے تجارت کے لیے نکلتے ہیں, وہاں پہ ہاشم کا انتقال ہو جاتا ہے. اب ان کا جو بھائی تھے نا, مطلب تھے, ان کو پتا تھا کہ ہاشم نے مدینہ میں نکاح کیا ہوا ہے. اچھا, کچھ دیر کے بعد کیا ہوا کہ جب مطلب کو یہ پتا تھا ان کو کہ ان کے بھائی جو تھے انہوں نے نکاح کیا, تو ان کو پتا چلتا ہے کہ ان میں سے ان کا ایک بیٹا ہے مدینہ میں. تو یہ جو مطلب ہے نا, یہ چچا جو ہے, یہ اب جاتے ہیں کہ جا کے میں ان سے بات کرتا ہوں, میں ان سے ملتا ہوں. تو وہ ہاشم کی وائف سے جب ملتے ہیں نا, تو ان کو وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں یہ بیٹا جو ہے آپ میرے ساتھ بھیج دیں, کیونکہ یہ ہمارے خاندان کی نشانی ہے اور یہ ہمارے خاندان میں رہے گا, اس کے طور طریقے دیکھے گا, اس کے طور طریقے سیکھے گا. تو وہ شروع میں تو نہیں مانتی, خیر کافی کہتے کہ بات ادھر سے ادھر ہوتے ہوتے فائنلی وہ مان جاتی ہیں اور وہ کہتی ہیں ٹھیک ہے. اچھا, یہ جو بچہ تھا نا, اس کا نام تھا شیبہ. جب یہ پیدا ہوا تھا تو ان کے بال جو تھے وہ وائٹ تھے, تو اس لیے ان کا نام انہوں نے شیبہ رکھا ہوا تھا. اچھا, اب کیا تھا, مطلب جو تھے وہ اس شیبہ کو لے کے مکہ آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, مطلب شیبہ کو لے کے مکہ کی طرف نکل رہے ہیں. مکہ جب آتے ہیں راستے میں لمبا سفر ہے, جیسے یہ مکہ پہنچتے ہیں تو مکہ کے لوگ نہ سمجھتے کیا ہے, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ غلاموں کا دور تھا, غلام خریدتے تھے لوگ, بیچتے تھے. تو لوگوں نے کیا سمجھا کہ مطلب جو ہے وہ کوئی غلام
बच्चा जो है वो खरीद के लेके आया है। तो इसलिए लोगों ने शीबा को अब्द मुत्तलिब कहना शुरू कर दिया कि मुत्तलिब का गुलाम, अब्द गुलाम को कहते हैं ना। बताया भी उन्होंने कि नहीं ये मेरा भाई का बेटा है ये वो, लेकिन उनको वो होता है ना कि एक नाम ही पड़ गया, बच्चे छेड़ते भी थे, उसी नाम से याद करना शुरू कर दिया, तो उनको तो अब्द मुत्तलिब जो है ना, मुत्तलिब सॉरी, अच्छा इनको मुत्तलिब भी कहते हैं मुत्तलिब भी कहते हैं, दोनों ही ठीक है। अच्छा उनका उनका असल नाम क्या था? शीबा था। अच्छा अब क्या था कि शीबा को लेके वो आते हैं। अब हाशिम का इंतकाल हो गया, अच्छा हाँ ये हमने बात कर दी थी। अब क्या था कि अच्छा वो लेके आते हैं, अब वो उनके पास अपने चचा के पास रह रहे हैं। अब मुत्तलिब का इंतकाल हो गया। अब मुत्तलिब जो थे वो खाना काबा के मतवली थे, वो लोग उनको वो सरदार थे बेसिकली कुरैश के। अच्छा जब उनका इंतकाल हुआ तो अब्द मुत्तलिब जो थे, जो शीबा थे, उनके पास हाजियों को पानी पिलाने, सकाया और रिफादा का काम जो है वो अब इनके जिम्मे आ गया, और ये बन गए वहां के अब सरदार बन गए। अब क्या हुआ था कि इनके दौर में अब आबे जमजम जो उस मैंने आपको कहा था ना, अब याद रखिएगा कि जब कबीला जुर्म निकला था आबे जमजम बंद कर दिया था, उस इनके दौर में आबे जमजम दोबारा से निकला था। कैसे? अभी क्या टाइम है? माय गॉड 51 हो गए, लेकिन ये जरूरी है क्योंकि अब हम 30th पारा बिल्कुल आखिर में आ गए हैं। आपको पूरी कुरान जब आप वापस पढ़ेंगे ना तो आपको पूरी एक पिक्चर सामने आ जाएगी। अच्छा अब क्या था कि अब्द मुत्तलिब शीबा जो है, इनको ख्वाब आता है, इनको ख्वाब आता है। ख्वाब में ये देखते हैं कि एक सहरा है, उसके अंदर ये कुआं, एक खोद रहे हैं जगह, तो नीचे से कुआं निकल आता है। ये जाके अपने बुजुर्ग जो होते हैं इर्द गिर्द उसी एरिया मक्का के, उनको जाके बताते हैं कि ऐसे मैंने ख्वाब देखा। वो कहते हैं नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसे ही ख्वाब आया है। उन्होंने कोई इतनी अहमियत नहीं दी है, लेकिन इनको ये था कि नहीं मुझे ख्वाब में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कोई इशारा किया। इन्होंने अपने बेटे को लिया, हारिस उसका नाम आता है, जो बड़ा बेटा था, जो इनकी जिंदगी में ही फौत हो गया था। अच्छा इन्होंने हारिस को लिया और वो खोदना शुरू किया जगह, कहते काफी देर खोदते रहे। अच्छा इन्होंने क्योंकि अकेले ये काम कर रहे थे तो इन्होंने मन्नत मांगी कि या अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे 10 बेटे अता किए तो मैं उनमें से एक बेटा जो है वो अल्लाह की राह में कुर्बान कर दूंगा। उस जमाने में मन्नत मांगने का रिवाज था, जो कि बाद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मना कर दिया था, राइट, कि इट्स नॉट फेवर, बहुत अच्छी बात नहीं है, राइट, ये कह के। अच्छा अब क्या था, जैसे हमने पढ़ा था ना कि जो मरियम अलैहिस्सलाम की मदर ने भी मन्नत मांगी थी कि जब जो भी मेरा बच्चा पैदा होगा तो वो मैं इस तरह से करूंगी, तो वही मन्नत इन्होंने मांगी। और इन्होंने तो इतनी सख्त मन्नत मांग ली कि मैं अल्लाह की राह में ही उसको कुर्बान, बैतुल्लाह में मतलब मैं उसको कुर्बान कर दूंगा। अब अल्लाह ने उनको 10 बेटे दे दिए। अच्छा अब जब ये बेटे, अच्छा ये कुआं खोदते हैं, अच्छा जैसे ही थोड़ा सा डिग करते हैं तो इनको सामान कुछ नजर आता है, तलवारें और इस तरह से। इन्होंने ये सुना हुआ था कि कबीला जुरहम एक होता था, इस तरह से जब वो गए उन्होंने कुआं बंद कर दिया सामान डाल के, पता नहीं वो किधर कुआं है ये है वो। तो इनको शक हुआ कि ओहो ये तो जो मैंने सुना हुआ था ये तो वही है। तो जब लोगों को, कुरैश के लोगों को, इर्द गिर्द के लोगों को पता चला तो उन्होंने कहा कि आप हमें भी इसमें शामिल कर लें, क्योंकि ये तो उनके लिए तो बहुत बड़ी बात थी ना कि जमजम का कुआं खोदना था, कि हम भी इस नेक काम में शामिल हो। इन्होंने कहा कि नहीं ये काम मैं खुद ही करूंगा। तो ये यहाँ से आप देखिए कि अच्छा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनको 10 बेटे दिए। जब बेटे जवान हुए तो इन्होंने अपने बच्चों को ये अपनी ख्वाब सुनाई और फिर उन्होंने ये कहा कि मैंने ये मन्नत मांगी थी। अब बच्चे देखें 10 के 10 तैयार हो गए। उन्होंने कहा कि ठीक है अब्बा, आपने जो मन्नत मांगी आप अपनी पूरी करें। अब कहते हैं ये शीबा जो थे, अब्द मुत्तलिब जो थे, ये खाना काबा के पास आते हैं, उसके सहन में आते हैं, वहां पे ये पर्ची निकालते हैं, अपने सारे बच्चों के नाम की पर्ची निकालते हैं। पर्ची निकलती है अब्दुल्ला के नाम की, जो सबसे छोटे बेटे कौन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद करामी, उनके नाम की पर्ची निकलती है। वो कहते हैं ठीक है, कहते हैं उनको लेके वो कुर्बानगाह की तरफ जा रहे होते हैं। तो कुरैश के जो लोग हैं उनमें से जो बड़े थे, उनको जब पता चलता है, उनको फौरन वो भागते हैं उनके पीछे और जाके कहते हैं कि तुम ऐसा मत करो, क्योंकि ये ऐसी रस्म शुरू हो जाएगी जिसको कोई खत्म नहीं कर सकेगा। ये तो लोग ऐसे रस्म करेंगे और फिर बच्चों को ज़बह करना शुरू करेंगे, तो तुम ऐसे नहीं करो। तुम यूं करो कि मदीना में एक आदमी है, उसको काहिन भी उस जमाने में कह सकते हैं, या फिर इस तरह से वो उसका पता बताते हैं कि कोई रूहानी पेशवा जैसे होते थे, कि वो है, वो तुम्हें बताएगा कि
تم نے اگر منت مانگی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے تو تم پوری نہیں کرتے تو اس کا کفارہ کیا ہے، فدیہ کیا ہے، رائٹ؟ تو وہ مان جاتے ہیں، وہ مدینہ جاتے ہیں، وہ کاہن سے بات کرتے ہیں، وہ جو روحانی پیشوا جو بھی تھا ان سے بات کرتے ہیں، وہ ان کو پھر یہ بتاتا ہے کہ اچھا تم یوں کرو کہ پھر 2 پرچیاں لوگے، ایک میں تم لکھو گے اونٹوں کی تعداد 10 اونٹ لکھو گے، دوسری طرف عبداللہ کا نام لکھو، جو پرچی نکلے جب تک عبداللہ کے نام کی جگہ وہ اونٹوں کا نام نہیں نکل آتا تم اونٹ والی پرچی زیادہ 10 سے 20، 20 سے 30، 30 سے 40 اس طرح سے کرتے جاؤ گے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، واپس آتے ہیں، اگین پھر اسی طرح سے سارے لوگ جمع ہوتے ہیں، پھر اسی طرح سے عبداللہ کے نام کی پرچی اور پھر 10 اونٹ کرتے کرتے ہر دفعہ عبداللہ کا نام نکل آئے۔ جب 100 اونٹ ایک پرچی پہ لکھے اور ادھر عبداللہ کا نام تھا تو اس وقت اونٹوں والی جو 100 اونٹ کی پرچی تھی وہ نکلی، تو انہوں نے پھر 100 اونٹ ان کی جگہ پہ فدیے میں دیے اور اس کا گوشت جو تھا وہ قریش کے قبیلے میں تقسیم ہوا تھا۔ اچھا، یہ عبداللہ جو تھے ان کی شادی جو تھی یہ پھر مکہ میں ایک فیملی تھی، بہت نام والی فیملی تھی، بہت احترام ان کا کیا جاتا تھا، ان میں سے بی بی آمنہ جو تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مدر تھی، ان سے ان کی شادی ہوتی ہے، اور ان میں سے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ابھی وہ پریگننٹ تھی تو یہ بھی تجارت کے لیے عبداللہ جاتے ہیں، ان کی راستے میں وفات ہو جاتی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش عبداللہ کے بعد ہوتی ہے۔ تو یہ ایک پوری ہسٹری تھی، ایک پورا ویو میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہ رہی تھی تاکہ آپ لوگ انجوائے کریں اس کو، جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ بعد میں آرام سے سن کے اس کے پوائنٹس لکھ لیجئے گا۔ یہ آپ سوچیں کہ 50 بکس میں سے آپ لوگوں کو میں نے نچوڑ ہلکا سا بتا دیا ہے تاکہ آپ لوگوں کو پوری اسلام کی ہسٹری سمجھ آ جائے، الحمدللہ۔ تو اب ہم آتے ہیں سورۃ قریش کی طرف، اب میں کر کے ٹھیک ہے میں کر دیتی ہوں، آپ لوگ جاگ رہے ہیں نا تو کوئی بات نہیں، تھوڑی سی دیر لگے گی کیونکہ چھوٹی سی سورہ ہے، کیونکہ آپ مین آپ کو آ گیا ہے۔ اچھا جی، اب ہم دیکھتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإیلاف قریش۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیے، اگر اس کا آپ ترجمہ دیکھیں گے نا تو آپ کو تھوڑا مشکل لگے گا، کیونکہ اچھا اس کا مطلب ہے منحوس کرنے کے لیے، قریش کو کیا منحوس کرنے کے لیے، کیا بات ہے؟ پھر ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف کے منحوس کرنے کے لیے سفر سردیوں اور گرمیوں کا، تو اس کو اگر آپ ایسے پڑھتے ہیں نا ترجمے کے ساتھ تو تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا۔ اب میں آپ کو یہاں پہ سب سے پہلے تو آپ دیکھیں لی کو، آپ دیکھیں ایک ایک لفظ آپ دیکھیں، کبھی حیرت ہوتی ہے اور اتنا مزہ آتا ہے جب ہم گرامر کے حساب سے بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، ان کو لفظوں کو کھولتے ہیں، لغت کے اعتبار سے دیکھتے ہیں۔ اچھا، لی جو ہے نا اس میں آپ یہ دیکھیے کہ یہ سورہ جو ہے یہ حضرت عمر اور ابی بن کعب اور عبداللہ بن مسعود، یہ 3 صحابی اور اس کے علاوہ بھی کچھ صحابی آتے ہیں، یہ اس کو ایک ہی سورہ کہتے تھے، سورۃ فیل اور سورۃ قریش کو، کیونکہ ایک ہی طرح کا سبجیکٹ آ رہا ہے تو ان کے جو مصحف تھے نا اس میں یہ ایک ہی سورہ تھی، تو اس لیے اچھا اب یہاں پہ دیکھیے کہ لغت کے اعتبار سے کوفہ اور بصرہ کہ اسکالر جو ہے نا ان کا لیا جاتا ہے کہ اچھا کوفی اسکالر نے اس کے بارے میں کیا کہا ہے اور بصرہ کے اسکالر نے کیا کہا ہے۔ اچھا، بصرہ کے اسکالر کے مطابق لی جو ہے نا اس کو کہتے ہیں لی متعلقہ اس لیے کہ یہ جو سورت لی الافی قریش جو ہے نا یہ سورت فیل کے ہی ساتھ ہے، متعلق ہے، مطلب اسی کے ساتھ ہے۔ اچھا، جو کوفی اسکالر تھے نا انہوں نے اس کو کیا کہا کہ یہ لام تعلیل اور اس کو لام تعجب۔ اب دیکھیے ایک لام ہے، اس کو حرف جارہ میں بھی ہم پڑھتے ہیں نا، جو گرامر کے اسٹوڈنٹ ہیں they know about this۔ اچھا، یہاں پہ لام تعجب جنہوں نے یہ کہا تو انہوں نے کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ کہا کہ لإیلاف قریش، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ تعجب ہے قریش پہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان پہ کتنی رحمتیں کی، ان کو کتنے انعامات دیے، پھر بھی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مان رہے۔ تو لی جو ہے یہ تعجب کے لیے ہے، اور تعلیل کے لیے جنہوں نے کہا اس کا مطلب تھا کہ بسبب اس کے بسبب اس کے کہ اللہ نے انہیں بیت اللہ جیسی نعمت عطا کی کہ مسلمان بار بار یہاں پہ آتے ہیں، ان کے دل اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیت اللہ کے لیے نرم کر دیے ہیں، بیت اللہ کی محبت ڈال دی ہے، وہ بار بار ادھر آتے ہیں، تو اس کا فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ اس کا فائدہ انہی کو، کیونکہ ان کی اکانومی اسٹرانگ ہوتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ لی کا ورڈ جو ہے اتنی خوبصورتی سے ہمیں سمجھ آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بسبب اس کے کہ اللہ نے قریش کو بہت سے انعامات سے نوازا، ان کے دل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو بہت زیادہ نرم ہونے چاہیے تھے، جبکہ یہی رسول اللہ کے خلاف ہو گئے۔
یہی ان کے خلاف اگینسٹ آنا شروع ہو گئے. تو اب یہاں پہ آگے دیکھیے لی ایلافی، ایلاف جو ہے نا اس کے روٹ ورڈ آتا ہے الف، حمزہ، لام اور فا. اچھا قرآن پاک میں محبت کے لیے جو ہے نا الفن کا لفظ بھی آتا ہے. ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا آپ کو یاد ہے، بہت پیاری دعا ہے. ہمیشہ جب میں کہتی ہوں بچیوں کی شادیاں ہونی ہوتی ہے نا تو ان کو یاد کرا دیں، یہ دعا اتنی پیاری ہے کہ اللہم الف بینا قلوبنا. اچھا یہ الف جو ہے نا یہ اسی سے آتا ہے کہ اللہ ان کے دلوں میں آپس میں محبت پیدا کر دے. کیونکہ جب شادی ہوتی ہے، ابھی رشتہ بن رہا ہوتا ہے، جب بچے دعا کرتے ہیں نا الف بینا قلوبنا، الف کہتے ہیں کہ آہستہ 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 یا اللہ ان کے دلوں میں محبت پیدا کر دینا. اچھا اب کیا ہے کہ ایلاف، اب اس میں فرق کیا آتا ہے. ایلاف کہتے ہیں کہ ایسی محبت کی وجہ سے نرمی پیدا ہونا اور فوراً ایسا ہو جانا کہ کسی کی طرف دل جڑ جانا. اور جیسے آج کل آپ لفظ کہتے ہیں نا کہ کلک ہو گیا، تو ایلاف کہتے ہیں، دیکھیں الفن جو ہے وہ کیا ہے کہ تدریجن آہستہ آہستہ محبت، اور ایلاف کیا ہے کہ کلک کر جانا، دل نرم ہو جانا، کسی سے فوراً محبت کا احساس ہو جانا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ ایلاف کا ورڈ استعمال کیا ہے کہ قریش والوں کا تو دل اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کی طرف تو بہت نرم ہونا چاہیے تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان پہ اتنی کرم کی. کیونکہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نعمتیں عطا کرتے ہیں نا تو اس کے ساتھ ہمارے اوپر ذمہ داریاں بھی اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہیں، کیونکہ نعمت از اکول ٹو ذمہ داری. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی فرمایا نا لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور ضرور سوال کیا جائے گا، پوچھا جائے گا اسے جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نعمت عطا کی ہے. تو ہر انسان یہ دیکھے، یہاں پہ دیکھیں نعمتیں اللہ نے مجھے اور آپ کو بھی عطا کی ہے نا، وہی نعمتیں، دین کی نعمت ہمارے پاس بھی ہے، اسلام کی نعمت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعمت، یہ قرآن کی نعمت سب سے بڑی. تو ہر نعمت کا سوال کیا جائے گا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ، کہ اس محبت کی وجہ سے کہ ان کے دل میں تو فوراً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جاگ جانی چاہیے تھی. ایلافیم، اب دوبارہ سے وہی لفظ لے کے آتے ہیں، یہ تاکید کے لیے ہوتا ہے. اور قریش لوگ جو ہے اس سے واقف بھی تھے، کیونکہ جب بھی آپ بھی دیکھیے جب بچوں سے ہم بات کرتے ہیں، کبھی تو کوئی بات بہت سمجھانی ہوتی ہے تو ہم دوبارہ سے بولتے ہیں نا، وہ بالکل وہی انداز ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے دل تو بہت نرم ہونے چاہیے تھے. رحلۃ الشتاء والصیف، کہ سفر سردیوں کے اور گرمیوں میں. اچھا اب یہاں پہ میں نے آپ کو یہ سٹوری جو سنائی تھی اس کا وجہ بھی یہی تھی کہ دیکھیں کس طرح سے کہ یہ نمبر 1 یہ کہ یہ ٹیکس فری جاتے تھے، نمبر 2 یہ کہ ان کے قافلوں کو کوئی چوری نہیں کرتا تھا، ان کو کوئی لوٹتا نہیں تھا، ان کے بچے بھی محفوظ، ان کی عورتیں بھی محفوظ ہوتے تھے. اتنی بڑی بڑی سپر پاور ارد گرد. اور پھر دیکھیے قریش کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی طرف لوگوں کے دل کتنے نرم کیے ہوئے تھے کہ یہ کیا کرتے تھے، گرمیوں میں یہ یمن کی طرف جاتے تھے، اور سردیوں میں یہ سردیوں میں یہ یمن کی طرف جاتے تھے، اور گرمیوں میں یہ فلسطین اور شام کی طرف قافلے لے کے جاتے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ انہیں یاد کرا رہے ہیں کہ تم دیکھو تو صحیح کہ جب تم اپنے قافلے لے کے جاتے ہو، سامان سے بھرے ہوئے قافلے، تمہیں کوئی نہیں لوٹتا. اور یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اتنا بڑا ان کے اوپر احسان تھا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَٰذَا الْبَيْتِ، بس چاہیے کہ عبادت کریں کس کی، رب کی. اب دیکھیے کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ فَلْيَعْبُدُوا کا جو لفظ آیا نا، کیونکہ یہ اس سے واقف تھے، یہ لوگ جانتے تھے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پہچانتے تھے. اب یہاں پہ رب کے لفظ سے بھی یہ واقف تھے، کیونکہ رب یہ ہم دعا بھی کہتے ہیں نا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ. تو اور پھر یہ اپنے جو مالک ہوتے تھے، غلام ہوتے تھے اس زمانے میں، تو یہ اپنے مالک کو بھی رب کہا کرتے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ رب کا لفظ لا کے ان کو وہ تھاٹ پروسیس جگایا کہ تم ایک انسان تمہارا مالک ہے، تو تم کیسے اس کے لیے اپنے دن رات، اپنی ایک ایک لمحہ جو ہے تم اپنے آپ بیچ دیتے ہو اس مالک کے لیے. تو وہ مالک جو تمہارا خالق ہے، تمہارا مدبر ہے، تمہیں پالنے والا ہے، اس مالک کا حکم یہ ہے کہ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ. اچھا اب رب کیا ہے کہ حاضل بیت، ادھر ادھر نہیں، کہ ایسا نہیں ہے کہ تم سوچو اچھا رب تو پھر ادھر ادھر بے شمار ہے جن کو وہ رب سمجھتے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا اس گھر کے، بلد نہیں کا شہر، اس گھر کے رب کی. اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ اتنی خوبصورت بات آتی ہے، کیونکہ اکثر آپ لوگوں نے یہ سنا ہوگا کہ بعض جو
जैसे हिंदू है वो ये कहते हैं जी हम बुतों की पूजा करें, तो आप कहते हो कि ये स्टोन की पूजा करते हैं, तो तुम लोग भी तो ईंटों का घर है, जाके उसको इबादत करते हो। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कह दिया कि वो घर की इबादत नहीं है, रब्ब हाज़ल बैत, इस घर के रब की इबादत करो। देखिए इबादत जो है वो सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या यहाँ पे हमें समझ आती है, सिर्फ नमाज रोज़ा हज ज़कात नहीं है। इबादत जो है जब हम सब्र करते हैं ना, वो भी इबादत है। जब हम अपना हक, हमें पता है कि यहाँ पे मेरा हक है, हम अपना हक छोड़ देते हैं ना, वो भी इबादत है। हमें पता होता है बाज़ दफ़ा कि यहाँ पे मैं गलत नहीं हूँ, फिर भी हम चुप हो जाते हैं अपना रिश्ता महफूज रखने के लिए, रिश्ता बचाने के लिए, वो भी इबादत है। हर वो काम जो आप अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के अंदर करते हो, वो सारी की सारी इबादत है। अब देखिए इबादत सिर्फ जाए नमाज में, मस्जिद के अंदर, या हम उम्रा करने गए, हज करने गए, सिर्फ वहीं इबादत नहीं। मेरी पूरी ज़िंदगी अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत है। ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना कि जब हमारे घरों में शादियाँ हों तो हम इबादत से निकल जाएँ। जब हम बाज़ारों में फिर रहे हैं हम इबादत से निकल जाएँ। जब हम पार्टीज़ में जा रहे हैं, हम गैर महरम के सामने जा रहे हैं, हम इबादत से निकल जाएँ। तो ऐसा तो नहीं होना चाहिए। फलयाबुदू, बस चाहिए, देखिए इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला इतनी एम्फेसिस है, फलयाबुदू, बस चाहिए कि इबादत करें रब्ब हाज़िल बैत, कि इस घर का जो रब है ना, उसके हुक्म माने, उसकी इबादत करें, उसको। देखिए कुरान पूरे का पूरा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें इसीलिए दिया है कि हम ये बात को समझ सके कि हमने अपनी ज़िंदगी किसके मुताबिक गुजारनी है। क्योंकि कुरान पाक में मैंने आपको बताया था ना पहले भी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हैरत से कहते हैं, अराइता, ए नबी, क्या आपने देखा, मन इत्तखज़ा इलाहहु हवाहु, कि जिन्होंने लोगों ने अपनी ख्वाहिशात को अपना हवा, अपनी ख्वाहिशात को इलाह बना लिया, अपना माबूद बना लिया है। तो इससे बड़ी और क्या बात हमें समझ आएगी? हम पता है क्या, हम बस सीधा-सीधा हम सोचते हैं अच्छा बस ठीक है, नमाज रोज़ा हम तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ शिर्क नहीं करते, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हम बुतों की पूजा नहीं करते, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद मेरी ज़िंदगी कैसे गुज़र रही है, किसकी ख्वाहिशात से गुज़र रही है, किसके हुक्म के मुताबिक गुज़र रही है। यहाँ पे इस आया में, अगर इस सूरा में हमें ये समझ आ जाए ना कि मेरी ज़िंदगी किसके हुक्म के मुताबिक गुज़र रही है, मेरी ख्वाहिशात के, मेरे हस्बैंड, होता है ना पास कंप्लेन क्या आती है कि मेरे हस्बैंड नहीं चाहते, मेरी दोस्तें, मेरी सोसाइटी, मेरा क्या चीज़ मुझे रोकती है कि मैं अल्लाह के अहकामात की दनदनाते हुए सरेआम अल्लाह के हुक्मों की नाफरमानी करूं और मुझे हया भी ना आए, मैं सोचूं भी ना इस बात पे। ये सोचने की बात है। जब मेरे अल्लाह ने इतनी क्लियर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी क्लियर एक-एक बात हमें बता दी है, फिर भी हमें ये बात की समझ ना आए कि शिर्क करने वाला बंदा किसी भी हाल में जन्नत में दाखिल नहीं होगा, अनलेस कि वो अपनी ज़िंदगी में तौबा कर ले और अल्लाह कबूल कर ले। हमने वो पढ़ी थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफाअत करेंगे, जन्नत में छोड़ के आएंगे। जब वो तीसरी दफ़ा वापस आएंगे तो पीछे कौन लोग खड़े होंगे? जिन्होंने शिर्क किया होगा और कुरान ने जिनको रोका होगा। दो चीज़ों ने रोका होगा। रसूलुल्लाह ने कहा कि उनकी शफाअत मैं नहीं कर सकूंगा, उनकी शफाअत मैं नहीं कर सकूंगा। जिनको कुरान ने रोका होगा कि अल्लाह इन्होंने तो मेरे पे अमल ही नहीं किया, ये लोग दंदनाते फिरते थे कि जैसे दुनिया की जिंदगी इनकी सारा कुछ है, आखिरत का इनको कोई हिसाब किताब पत्ते फिक्र ही कोई नहीं था। ये तो अल्लाह के दिन को ऊपर ऊपर वाले लेते थे। हाँ ठीक है, आगे आएगी सूरा, नेक्स्ट सूरा को डू नॉट मिस दैट क्लास, के जो नमाजी है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके लिए क्या कहा कि जो हम इतनी मेहनत से अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत करते हैं, और वो कैसे हमारी एक एक इबादत, कोई सजदे ले जाएगा, कोई रुकू ले जाएगा, कोई क़याम ले जाएगा, कोई रातों को जागना ले जाएगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो हमारी आंखें खोली हैं। फलयाबुदू रब्ब हाज़िल बैत, कि उस रब के हुक्म के मुताबिक जिंदगी गुजारोगे तो आखिर में कामयाब होगे, इसके अलावा कामयाबी नहीं होगी। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूइन, वो जिसने खिलाया उन्हें भूख में। अब यहाँ पे भी इतनी प्यारी बात है। देखिए कुरान में आते हैं आकला। आकला जो ग्रामर के स्टूडेंट है ना, वो भी, उन्होंने भी पढ़ा, आकला भी खाने को कहते हैं ना। तो एक होता है रिस्कुन, रिस्कुन भी खाने के लिए आता है, और एक है ताम, ताम भी खाने को है। तो तीनों के आप देखें कि यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ताम का जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया, रिस्क होता है कि नेमते, हर तरह के, हम कहते हैं ना अल्लाह सुब्हानहू तआला रिस्क अता कर, हर नेमत अल्लाह सुब्हानहू तआला की रिस्क है।
अकला के जहाँ पे लफ्ज़ आता है ना, तो कहते हैं कुलू वशरबू, खाओ तुम सारे मिलके। तो वो जानवर भी खाएं, इंसान भी खाएं, सबके लिए आता है। लेकिन ताम जो है ना, वो सिर्फ इंसानों के लिए आता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि वो जो खिलाता है उन्हें मिन जू का भी आप देखिए कि भूख। अब तर्जुमे में तो हम सीधा सीधा पढ़ देते हैं कि अच्छा वो अल्लाह जिसने खिलाया उनको भूख में। अब भूख का देखें कि 3 तरह के अल्फाज आते हैं। नंबर 1 ये मसगबा। मसगबा जो होता है ना, वो जब कहीं पे कहत आ जाए और कहत की वजह से जो भूख होती है ना, उसको कहते हैं मसगबा। और ये कहते हैं मखमसा। मखमसा कहते हैं भूख की वो शिद्दत के पेट जो है ना, पसलियों के साथ जैसे पीछे जाके लग जाए ना, इतनी सख्त भूख, उसको कहते हैं मखमसा। और खसासा कहते हैं कि जब गुर्बत की वजह से खाना ना हो और किसी को भूख लग जाए, जैसे हम बात करते हैं ना कि गुर्बत इतनी है उनके घर में खाना नहीं पका, तो उसको कहते हैं खसासा का वर्ड आता है। और जूइन जो है ना, वो उसको कहते हैं कि सिर्फ भूख का एहसास होना, सिर्फ एक एहसास के, जैसे हम घर में बैठे होते हैं, काम कर रहे होते हैं, एकदम से एक एहसास सा होता है कि हम हंग्री, जाके हम खाना खा लेते हैं, या फिर हमें एहसास सा होता है कि मुझे प्यास लगी है तो हम पानी पी लेते हैं। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतने प्यारे तरीके से कि सिर्फ है लोगों, तुम्हें तो एहसास होता है कि तुम्हें भूख लगी है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हें खाना दे देते हैं। तुम्हें बेसिक देखिए ज़रूरतें कैसे हमारी अल्लाह सुब्हानहू तआला पूरी करें। व आमनहुम मिन खौफ, और उसने अमन दिया उन्हें खौफ में। वो हमने पढ़ा था ना कि उनके काफिले जाते थे, किस तरह से उनको अमन अता कर दिया अल्लाह सुब्हानहू तआला ने। आमन जो है ना, हमजा मीम नून, इसी से ईमान है, इसी से अमन है, इसी से सुकून का जो हम कहते हैं ना, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने देखिए क्या फरमा दिया कि खौफ और अमन ये दोनों फीलिंग्स हैं कि जो फील बंदा करता है ना, जैसे इसको आप ये भी कहते थे इनर पीस, जैसे हम कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे इनर पीस अता कर दे, अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे सुकून अता कर। और हम में से अब देखिए आजकल की दुनिया में हर कोई किसी ना किसी तरह के खौफ में मुब्तला है। किसी का जॉब जाने का खौफ, पैसा ख़त्म हो जाने का खौफ, कभी कोई हर तरह का आप देख लें, किसी ना किसी तरह के खौफ में। तो खौफ से अमन कौन देगा? अल्लाह सुब्हानहू तआला देंगे। अमन देने वाला अल्लाह की ज़ात है। अब ये भी इतनी प्यारी यहाँ पे पूरी इसकी डिटेल थी, लेकिन अब क्योंकि वक्त इतना ऊपर जा रहा है, तो इंशाल्लाह ईमान के बारे में तो आगे भी बहुत सी आएंगी, तो वहाँ पे मैं इंशाल्लाह आपको इसकी और भी डिटेल बता दूंगी। बहुत प्यारी सूरत थी ऑनेस्टली, ये दोनों सूरत फील और सूरह कुरैश जो है, ये देख रही हैं आप मेरे कितने बेशुमार नोट्स हैं। इसी तरह से आप लोग भी कोशिश किया करें, जब आप लिखते हैं ना तो चीज़ें याद रहती हैं, तो आप लोग इसको याद रखें। लेकिन अगली सूरह में सूरत माऊन जो है, उसके अंदर इतने प्यारे सबक हैं। हम बिल्कुल आखिर में आ रहे हैं देखें, और हर सूरह एक नया रंग, एक नई तरह से हमें समझाती है। इट्स जस्ट रिमाइंडर्स कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें खौफ से कैसे बचाते हैं। अल्लाह देखिए, खौफ से बड़ा मैं कहती हूँ कि दर्द जो है ना, वो कोई नहीं होता, देखने में पता भी नहीं चलता, और अंदर से पूरी दुनिया वीरान पड़ी होती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला सुकून जो अता कर दे किसी को, इससे बड़ी नेमत भी अल्लाह की कोई नहीं होती। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सबको अपनी हिफाजतों में रखे। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करती हूँ जी, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें कुरान का हक अदा करने वाला बना दे। जो कुछ भी हम मेहनत कर रहे हैं, लिख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, याद कर रहे हैं, ऑनेस्टली मुझे तो ख्वाब में भी पूरी हिस्ट्री इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने से शुरू होना था, आखिर तक मैं पूरी की पूरी रिपीट कर चुकी थी। तो इसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सबको में ये मोहब्बत डाल दे कि हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिस्ट्री जानने की कोशिश करें, और जानने की इसलिए कोशिश करें कि हम और अमल कर सकें। हम देखें कि हमारी तरह के इंसान थे जिनको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतने बड़े बड़े लेवल्स पे रखा, उन्होंने कैसे खिदमत की, उन्होंने इस्लाम के को आगे बढ़ाने के लिए, इस्लाम में लोगों को दाखिल करने के लिए, जैसे दावा कहते हैं ना, मैं हमेशा एक बात कहती हूँ कि इंतज़ार ना करें कि अच्छा कुरान ख़त्म होगा, ये कोर्स ख़त्म होगा फिर करूँगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात याद रखिएगा कि एक आया भी अगर आपको आती है ना, तो उसको तक पहुँचा दो। मत इंतज़ार करो कि अच्छा इतना आ जाएगा, इतना आ जाएगा। अगर किसी भी पार्टी में जाते हो, पहले से कोई एक हदीस अपने दिमाग में रख के जाओ, क्योंकि बातों में बात चेंज करते करते बंदा उधर टॉपिक ले आता है और डिलीवर कर देता है। यू नेवर नो कि किसको अल्लाह सुब्हानहू तआला किसका दिल किस वक़्त खोल दे, कौन किस हालत में होता है, हमें क्योंकि पता नहीं चलता ना। बाज़ दफ़ा लोग दिल की इतनी नरमी में होते हैं, क्योंकि कोई भी सिचुएशन आप देख लें, गम होता है, परेशानी होती है, लोगों को नहीं बताते,
لیکن اندر سے ان کے دل نرم ہوتے ہیں۔ آپ کا کوئی ایک لفظ ادا کرنا، اس وقت بتا دینا نا، ان کو تسلی بھی دے دیتا ہے اور ان کی زندگی کو ایک اور ڈگر پہ لے جاتا ہے۔ تو یہ آپ کوشش کیا کریں کہ موقع ضائع نہ جائے۔ جہاں پہ بیٹھو کچھ نہ کچھ ایسی بات کسی کو کہہ دو کہ خوشبو کی طرح جب وہاں سے اٹھ کے آؤ تو وہ لوگ وہ فیل محسوس کر سکیں اپنا، ان کا پورا آرا جیسے کہتے ہیں نا کہ ان کا مہک جائے آپ لوگوں کی خوشبو کے ساتھ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے جو بندے ہیں نا ان کا احساس ہونا چاہیے، ایسا نہیں کہ وہ اٹھ کے آ جائیں تو کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ کوئی یہاں پہ بیٹھ کے اٹھ کے گیا تھا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو قبول کر لے جی، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کی دعائیں قبول کر لے۔ بہت سی ایسی دعائیں ہوتی ہیں جس میں ہم تڑپ رہے ہوتے ہیں کہ آپ پروردگار عطا کر دے یا اللہ عطا کر دے، لیکن کئی دفعہ دعائیں جو ہماری رکی ہوتی ہیں، بس ایسے وقت میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وعدہ تھا نا کہ جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں تو فرشتے اس محفل کو ڈھانپ لیتے ہیں، آسمان دنیا تک چلے جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کہ میرے بندے کیا کر رہے تھے، وہ کہتے ہیں اللہ تیرا ذکر کر رہے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جاؤ ان کو سب کو میں نے معاف کیا۔ تو بس یہ ذہن میں رکھیے گا اور دعائیں بھی ساتھ مانگ لیا کریں، میرے لیے بھی ضرور مانگیے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفاظتوں میں رکھے اور جو دعائیں ہماری ابھی اٹکی ہوئی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو بھی پورا کرے، ہمارے حق میں بہترین کر کے پورا کرے۔ یہ ساتھ ضرور بات کہا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میری جتنی بھی دعائیں ہیں میرے حق میں بہترین کر کے قبول کر لے، آمین ثم آمین۔ اب اجازت دیجیے۔